أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورتل القرآن ترتيلا. صدق الله العظيم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درس تجوید و قرآت کے نئے سبق کے ساتھ فقیر محمد مسعودی آپ کی خدمت میں حاضر ہے. تو آئیے سب سے پہلے ہم جمال القرآن کا سبق ہم پڑھ رہے ہیں, مدات کا بیان. لیکن یہ کتاب کا سبق پڑھنے سے پہلے ہم حدر پڑھتے ہیں, قرآن کی تلاوت کرتے ہیں. تو سب سے پہلے راجہ محمد زبیر صاحب کو میں سبق کہلواؤں گا, تو اس کے بعد صوفی صاحب سے پڑھیں گے, صوفی محمد ریاض صاحب کو بھی سنیں گے انشاءاللہ. راجہ صاحب السلام علیکم, آئیے تشریف لائیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جی أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آپ ردم نہیں لگائیں, لہجہ نہیں لگائیں. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. پھر سنیے, يا أيو, یہاں دوبارہ ہے. يا أيها الذين آمنوا. يا أيها الذين آمنوا. أنفقوا. أنفقوا. من طيبات. من طيبات. ما كسبتم. ما كسبتم. ومما. ومما أخرجنا لكم من الأرض. أخرجنا لكم من الأرض. لكم بغنى. لكم من الأرض. لكم من الأرض. لكم من الأرض. لكم من الأرض. ولا تيمموا الخبيث. ولا تيمموا الخبيث. منه تنفقون. منه تنفقون. ولستم بآخذيه. ولستم بآخذيه. إلا أن تغمضوا فيه. إلا أن تغمضوا فيه. تغمضوا فيه غينها. تغمضوا فيه. أن تغمضوا فيه. واعلموا. واعلموا. أن الله. أن الله. غني حميد. غني حميد. الشيطان. الشيطان. يعدكم الفقر. يعدكم الفقر. ويأمركم بالفحشاء. ويأمركم بالفحشاء. والله. والله. يعدكم. يعدكم. مغفرة منه وفضلا. مغفرة منه وفضلا. والله. والله. واسع عليم. واسع عليم. يؤتي الحكمة. يؤتي الحكمة.
من يشاء من يشاء ومن يؤت الحكمة يؤت الحكمة ومن يؤت الحكمة جی میں پیچھے چلا گیا ومن يؤت الحكمة فقد اوتي خيرا كثيرا اوتي خيرا كثيرا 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 وما يذكر وما يذكر إلا أولو الألباب إلا أولو الألباب وما أنفقتم وما أنفقتم من نفقة من نفقة أو نذرتم أو نذرتم من نذر من نذر فإن الله يعلم فإن الله يعلم وما للظالمين وما للظالمين من أنصار من أنصار إن تبدوا الصدقات إن تبدوا الصدقات فنعم هي فنعم هي هي فنعم هي فنعم هي عين فنعم هي فنعم هي وإن تخفوها وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم فهو خير لكم ويكفر عنكم من سيئاتكم ويكفر عنكم من سيئاتكم والله والله بما تعملون خبير بما تعملون خبير ليس عليك هداهم ليس عليك هداهم ولكن الله ولكن الله يهدي من يشاء يهدي من يشاء من يشاء من يشاء وما تنفقوا وما تنفقوا من خير فلأنفسكم من خير فلأنفسكم وما تنفقون وما تنفقون إلا ابتغاء إلا ابتغاء وجه الله وجه الله وما تنفقوا وما تنفقوا من خير يوفى من خير يوفى إليكم إليكم وأنتم لا تظلمون وأنتم لا تظلمون للفقراء الذين للفقراء الذين
أحصروا أحصروا في سبيل الله في سبيل الله لا يستطيعون لا يستطيعون ضربا في الأرض ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل يحسبهم الجاهل أغنياء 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 من التعفف من التعفف تعرفهم بسيماهم تعرفهم بسيماهم فاكل لمباني كرنا تعرفهم بسيماهم تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس لا يسألون الناس إلحافا الحافا وما تنفقوا وما تنفقوا من خير من خير فإن الله فإن الله به عليم به عليم اب میں آپ کو سناؤں گا تو میرا سنیں گے تو پھر میں صوفی صاحب سے سنتا ہوں جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ رکوع سے شروع کر رہا ہوں آیت نمبر 266 سے 266 سے آگے يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تغمضوا فيه واعلموا أن الله غني حميد الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار إن تبدوا الصدقات فنعما هي وإن تخفوها وتؤتوها الفقراء فهو خير لكم
ويكفر عنكم من سيئاتكم والله بما تعملون خبير. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وما تنفقوا من خير يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. مسقط والے حافظ یاسین صاحب تو نہیں آج؟ نہیں ہاں، چلو صوفی صاحب سے سنتے ہیں. جی ہاں جی، صوفی صاحب پڑھیے آپ. یا ایھا الذین آمنوا انفقوا. یہاں سے اعوذ باللہ من الشیطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم مما كسب کساب با میں قلقلہ دیا نا، کساب تم ما کساب تم و مما اخرجنا لکم من الارض ولا تیمموا الحبیث منہ تنفقون ولستم بآخذیہ الا ان تغمدوا فیہ وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ غَنِيٌّ حَمِيدٌ. الشَّيْطَانُ يَعِدُكُمُ الْفَقْرَ وَيَأْمُرُكُم بِالْفَحْشَاءِ وَاللَّهُ يَعِدُكُم مَّغْفِرَةً مِّنْهُ وَفَضْلًا وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. يؤتي الحكمة من يشاء ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا وما يذكر إلا أولو الألباب. وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه وما للظالمين من أنصار. وإن تبدوا الصدقات فنعما هي وَإِن تُخْفُوهَا وَتُؤْتُوهَا الْفُقَرَاءَ فَهُوَ خَيْرٌ لَكُمْ وَيُكَفِّرُ عَنْكُمْ مِنْ سَيِّئَاتِكُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ.
ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء وما تنفقوا من خير فلأنفسكم وما تنفقون إلا ابتغاء وجه الله وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ عَلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ عَلَيْكُمْ وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وما تنفقوا من خير يوفى عليكم وان عينيها صوفي صاحب عينيها عينيها اليكم ها عليكم نہیں اليكم حمزہ دینا جی میں پھر پڑھنا ایک بار بسم اللہ وما تنفقوا من خير يوفى اليكم وانتم لا تظلمون للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم الذين ينفقون أموالهم بالليل والنهار بس جزاك الله جزاك الله ہاں جی آئیے اب ہم پڑھ رہے ہیں کون سا لمحہ ہے لمحہ ہے گیارہواں لمحہ الف اور وا اور یا کے قاعدوں میں تو الف اور وا اور یا کے جو قاعدے ہیں نا وہ مد الف بھی مدہ ہوتا ہے واو بھی مدہ ہوتی ہے یا بھی مدہ ہوتی ہے یہ تین حروف مدہ ہیں تو اب ان کے مسائل بیان ہو رہے ہیں ہم نے اس سلسلے میں یہ پڑھا ہے حروف مدہ کی تعریف پڑھی تھی کہ الف سے پہلے والے حرف پر زبر ہو اور الف خالی ہو تو یہ مدہ ہوتا ہے واو ساکن ہو اس سے پہلے پیش ہو اور یا ساکن ہو اس سے پہلے زیر ہو تو اس حالت میں ان کا نام مدہ ہے کھڑا زبر الف کی آواز دیتا ہے الف مدہ ہوتا ہے کھڑی زیر یا مدہ ہوتی ہے الٹا پیش واو مدہ ہوتا ہے یہ بھی حروف مدہ ہوتے ہیں یعنی الف مدہ کی دو شکلیں ہو گئی ایک تو خالی الف اور اس سے پہلے والے حرف کے اوپر زبر ہو جیسے قالا میں قا اور ایک جو کھڑی زبر ہوتی ہے جیسے اسماعیل آپ دیکھتے ہیں کٹھا لکھتے ہیں تو میم اور عین کٹھا ڈال کر الف سین میم عین میم ہاں عین یہ لام تو میم کے اوپر کھڑی زبر ڈال دیتے ہیں تو یہ بھی الف مدہ ہے کھڑی زیر مالکی یوم الدین یوم الدین دین یہ دیکھیے یہ زیر جو یہ یا ہے اسی طرح بہی کے نیچے جو کھڑی زیر ہے یہ بھی یا ہے الٹا پیش داوود الٹا پیش کے ساتھ بھی لکھا جاتا ہے اور واؤ کے آگے واؤ ڈال کر پیش ڈال کر یہ حروف مدہ ہوتے ہیں اور ان کی مقدار جو ہے وہ ایک الف کے برابر ہوتی ہے آپ کو بتایا جا چکا ہے کہ ایک الف کی مقدار کتنی ہوتی ہے اس کے بعد ان کو مد اصلی بھی کہتے ہیں مد اصلی تو مد اصلی کی دو سے پھر مد اور قسمیں بھی بنتی ہیں نو قسمیں ان نو قسموں کو مدات فرعی کہتے ہیں یعنی مد کی قسمیں تو ان میں آپ نے ابھی تک پڑھی ہے مد متصل یعنی حروف مدہ میں کے بعد حمزہ بشکل حمزہ آ جائے جیسے یہ دیکھیے سواءٌ یہ حمزہ ہے سو ان یہ واو مدہ کے بعد حمزہ آ گیا سی ات یا مدہ کے بعد حمزہ آ گیا اس کو مد متصل بھی کہتے ہیں مد واجب بھی کہتے ہیں دوسری مد ہم نے پڑھی تھی
کہ اگر حرف مدہ کے بعد حمزہ ہو اور یہ حرف مد اور حمزہ ایک لفظ میں نہ ہوں بلکہ حمزہ دوسرے لفظ میں ہو, اور یہ اکثر الف کی شکل کا ہوتا ہے. آپ دیکھیے یہ انا اعطی, یہ جو آپ کو نظر آ رہا ہے نا یہ حمزہ یہ دوسرے لفظ میں ہے, یہ الف کی شکل ہے. الذی اطعم, یا مدہ کے بعد حمزہ الف کی شکل کا ہے, یہ دوسرے لفظ. قالوا آمنا, یہ واو مدہ کے بعد حمزہ دوسرے لفظ میں ہے, ان کو مد منفصل کہتے ہیں. اب آئیے قاعدہ نمبر 3, اگر ایک کلمہ میں حرف مدہ کے بعد کوئی حرف ساکن ہو جس کا سکون اصلی ہو, یعنی اس پر وقف کرنے کی وجہ سے وہ سکون نہ پیدا ہوا ہو. کچھ حروف ایسے ہیں, سکون ایسے ہیں جو وقف کی وجہ سے ہوتے ہیں, جیسے آپ پڑھتے ہیں والضالین, نون کے اوپر ٹھہر گئے تو یہ سکون پیدا ہو گیا ہے, زبر لیکن سکون پیدا ہو گیا, تو اسے کہتے ہیں عارضی سکون. جب ہم یہاں سے آگے ملا دیں گے اس کو والضالین بسم اللہ تو سکون ختم ہو جائے گا. تو سکون اصلی کہتے ہیں, جیسے یہ آل آنا, یہ لام کے اوپر دیکھ رہے ہیں نا جزم, یہ آل پر اگر ٹھہرے بالفرض, فرض مال ٹھہرنا تو یہاں بنتے ہی نہیں ہے, لیکن اگر ٹھہر جائیں تو آل پھر بھی سکون ہے, نہ ٹھہرے پھر بھی سکون ہے, آل آنا. تو اس کو کہتے ہیں سکون اصلی. اگر حرف مد کے بعد سکون اصلی آ جائے نا تو پھر وہاں پر مد جو ہے یہ مد لازم ہوتی ہے, یعنی اس کو لازمی طور پر پھر لمبا کرنا پڑتا ہے. تو پڑھیے ذرا یہاں سے صوفی صاحب, ذرا میں آپ کو دیتا ہوں یہ قاعدہ نمبر 3 پڑھیے. جی قاعدہ نمبر 3, اگر ایک کلمہ میں حرف مدہ کے بعد کوئی حرف ساکن ہو جس کا سکون اصلی ہو, یعنی اس پر وقف کرنے کے جی سبب سے سکون نہ ہو ہوا ہو, جیسے آل آنا میں اول حرف مد حمزہ ہے, دوسرا حرف الف ہے, الف زبر آ, الف کھڑی زبر آ, جو ہم الف بول رہے ہیں نا پہلا الف وہ اصل میں حمزہ ہے, الف زبر الف آ یا الف کھڑا زبر, یہ کھڑا زبر الف ہے, اور دوسرا حرف جو ہے وہ الف ہے, پہلا جو ہے وہ حمزہ ہے جی, اور وہ مدہ ہے, اور تیسرا حرف لام ساکن ہے, اور اس کا ساکن ہونا ظاہر ہے کہ وقف کی وجہ سے نہیں ہے, چنانچہ اس پر وقف تو ہو نہیں سکتا, وقف کریں یا نہ کریں پھر بھی اس کو ساکن ہی پڑھیں گے, تو ایسے پر مد پر بھی ہوتا ہے, اس کا نام ہے مد لازم, اور اس کا پورا نام ہے مد لازم کلمی مخفف. بولیے کیا نام ہے؟ مد لازم کلمی مخفف. مخفف اس کی مقدار 3 الف ہے, ہاں اس کی مقدار 3 الف ہے, اور ایک الف کی اور ساکن اصلی مقدار اصلی بھی شامل کر دیں تو مقدار ہو جاتی ہے 4 الف. اس کی مقدار 4 الف, مثلا ہم عام طور پہ بولتے ہیں نا قالا قالا, تو اب قا کو 4 الف کتنا آئے گا؟ قال, یہ 4 الف ہوگا جی, اس کو ہم نے یہ مد لازم ہے, زور کرنا پڑتا ہے. یہاں نہیں ہے, قالا میں نہیں ہے, میں سے آپ کو مثال دی ہے, آپ یہ دیکھیں آل آنا, یہ مثال صحیح ہے. آگے پڑھیے قاعدہ نمبر 4, راجا صاحب آپ پڑھیے قاعدہ نمبر 4. قاعدہ نمبر 4, اگر ایک کلمہ میں حروف مدہ کے بعد کوئی حرف مشدد ہو جیسے اس میں دوسری مثال میں آپ کو دیتا ہوں, میں بتاتا ہوں دا با دا وما من دا با, یہ دال کے بعد دیکھیں الف ہے, یہ حرف مدہ ہو گیا اور با کے اوپر آ گئی شد, اب اس کو لمبا کریں گے 4 الف, ٹھیک ہے 4 بھی, اور بعض کہتے ہیں کہ اس کی اپنی مقدار 3 یا 4 الف ہے, اور اگر اس میں
الف مد اصلی بھی شامت کریں تو پھر چار یا پانچ الف ہو جائے گا، تین کی جگہ چار آ جائے گا، چار کی جگہ پانچ آ جائے گا۔ پھر پڑھیے، اگر ایک کلمہ میں حرف مدہ، اگر ایک کلمہ میں حرف مدہ کے بعد کوئی حرف مشدد ہو، جیسے دالی، اس میں الف تو مدہ ہے اور اس کے بعد لام پر تشدید ہے، اس مدہ پر بھی مد ہوتا ہے اور اس کا نام بھی مد لازم ہے اور اس کی مقدار پانچ الف ہے، اور ایسے مد کو کلمی مثقل کہتے ہیں۔ ہاں، مثقل اس لیے کہتے ہیں کہ یہ شد کی وجہ سے، تو اس میں پھر تھوڑی سی جماؤ ہوتا ہے نا، شد کی وجہ سے دباؤ ہوتا ہے نا، مد کے بعد اس کو دبانا ہوتا ہے، تو مخفف اس لیے کہتے ہیں کہ دبانا نہیں ہوتا، خفیف سا ہوتا ہے، یعنی اس میں سکون ہوتا ہے، تو سکون کی وجہ سے اگر سکون ہو، جیسے آل آنا میں تھا تو مد لازم کلمی مخفف ہے، اور اگر شد آ گئی ہے جیسے بولو بالین یا دابتن، اسے مد لازم کلمی مثقل کہتے ہیں۔ تو جناب آج ہم نے دو مدات پڑھی ہیں، مد لازم کلمی مخفف اور مد لازم کلمی مثقل۔ تو آج کا سبق ہمارا ٹائم ختم ہوتا ہے، اسی پر اکتفا کرتے ہیں، دوبارہ آپ کی خدمت میں نئے سبق کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اجازت چاہتے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔